सजिटेरियस बुर्ज कौस सजिटेरियंस, ये साल आप लोगों के लिए एक बिल्कुल मुख्तलिफ साल होगा। ये साल आपको कहीं ना कहीं कैद भी करेगा और कहीं ना कहीं आपको सफ़र की तरफ भी उकसाएगा। अब ये सफ़र अंदरूनी भी होगा, बैरूनी भी होगा। सजिटेरियन, आप पर जुपिटर की हुक्मरानी है। जुपिटर आपका रूलिंग लॉर्ड है और जुपिटर यूं कह लें कि खुशकिस्मती का प्लेनेट है, इल्म का प्लेनेट है और आगे बढ़ने की जुस्तजू भी रहेगी बहुत ज़्यादा। आप रुकना नहीं चाहेंगे। इस साल आप बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत सी नई बातें सीखेंगे। आप जानना चाहेंगे कि ज़िंदगी सिर्फ डेली लाइफ नहीं है। आपकी ज़िंदगी 2026 में बिल्कुल एक नए रुख पर आ जाएगी। कुछ लोगों की ज़िंदगी बिल्कुल बदल जाएगी, एक नई सिमत में चलना शुरू हो जाएगी। ख़ासतौर पर साल का जो आगाज़ है, जो जनवरी फरवरी है, ये 2 महीने बज़ाहिर तो सब कुछ नॉर्मल लगेगा, लेकिन काम चलेंगे, लेकिन काम थोड़े सुस्त चलेंगे और उस सुस्ती की वजह से आप अपने अंदर एक बेचैनी भी महसूस करेंगे। ये बेचैनी एक खौफ वाली बेचैनी नहीं होगी, बल्कि ये एक बेदारी वाली बेचैनी होगी। आप जल्दी जल्दी में कुछ हासिल करना चाहेंगे, जल्दी जल्दी में किसी मुकाम पर पहुंचना चाहेंगे, जल्दी जल्दी में किसी मंजिल पर पहुंचना चाहेंगे, तो ऐसी बेचैनी रह सकती है। अब देखिए, साल 2026 आपको सिखाएगा और आपको एहसास भी दिलाएगा कि अब पुराने तरीके काफ़ी नहीं हैं। आपको बदलना होगा, बहुत सारी चीज़ें बदलनी होंगी। मोहब्बत और रिश्तों की अगर हम बात करें तो साल का आगाज़ थोड़ा मुबहम हो सकता है, गैर वाज़े हो सकता है। जो लोग शादीशुदा हैं उनका अपने पार्टनर के साथ यूं कह लें कि थोड़ी दूरी हो सकती है, या आप दोनों के दरमियान बातें कम होंगी और इसी वजह से जो जज्बात हैं वो कहीं बीच में अटक जाएंगे, तो गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं। ख़ास तौर पर अगर आपकी तवक्कुआत कुछ ज़्यादा हैं और हकीकत कुछ और है, तो ये मामला कुछ ज़्यादा हो सकता है। इसके साथ साथ आगे बढ़े, मार्च से लेकर अप्रैल, मई और जून, इस अरसे में आप लोगों ने अपनी जो ईगो है उसको कंट्रोल में रखना है, वरना ये ईगो आपके रिश्ते को दूरी में भी बदलेगी। ये साल आपकी मोहब्बत को आजमाएगा ज़रूर, मगर तोड़ेगा नहीं। तो आपने अपनी नीयत दुरुस्त रखनी है। वो तमाम लोग जो सजिटेरियस सिंगल हैं, उनके लिए ये साल का जो पहला हिस्सा है, ख़ास तौर पर जो फर्स्ट हाफ है, पहले जो 6 महीने हैं, ये काफ़ी खामोश रहेगा। लोग तो मिलेंगे, लेकिन यूं कह लें कि कोई दिल से नहीं जुड़ेगा। तन्हाई भी नहीं रहेगी, लेकिन यूं कह लें कि आप थोड़ा अकेला अकेला महसूस करेंगे। आप अपने काम पर ज़्यादा फोकस करेंगे। आप कुछ नया हासिल करने की, या जो आपका टारगेट है उसको अचीव करने की आपको जुस्तजू ज़्यादा रहेगी, और तो आपका फोकस वहाँ पर कुछ ज़्यादा रहेगा। तो ये वक्त खुद को समझने का भी है, पुराने ज़ख्म भरने का वक्त भी होगा, और ये जानने का वक्त भी होगा कि आपको रिश्ते में वाकई क्या चाहिए। जून के बाद चूंकि आपका रूलिंग लॉर्ड है, वो पोजीशन बदलेगा, तो सारा मंजरनामा भी बदलेगा। आपके अंदर एक कशिश भी आ जाएगी, एक मकनातीसी कशिश आएगी। जून के बाद आप अपनी ज़िंदगी को एक बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके से देखना शुरू कर देंगे। आपकी सोचें बदलना शुरू हो जाएंगी। आपके अंदर एक अट्रैक्शन पैदा हो जाएगी, दूसरे लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे। इमोशनली आप लोग बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। वो तमाम लोग जो रिश्ते में हैं, मोहब्बत के रिश्ते में हैं, शादी नहीं हुई, उनके लिए वैसे ये पूरा साल ही अच्छा है, लेकिन पहले जो महीने थोड़े खामोश मैंने बताए हैं, उनमें भी ऐसी खामोशी नहीं होगी कि बिल्कुल ताल्लुक टूट जाए। डिस्कशंस होंगी, बात होगी, लेकिन वैसी कुर्बत नहीं होगी जैसे पहले थी, या जून 2026 के बाद जैसी कुर्बत होगी। तो इसलिए शुरू में सफ़र थोड़ा ज़्यादा हो सकता है। आप फ्यूचर के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में ज़्यादा सोचेंगे, उसकी प्लानिंग आप लोग ज़्यादा करेंगे। करियर के हवाले से अगर हम देखें तो जनवरी से लेकर अप्रैल तक
ورک لوڈ زیادہ ہوگا، ذمہ داریاں زیادہ ہوں گی، کام آپ کو زیادہ کرنا پڑے گا، بھاگ دوڑ زیادہ رہے گی، تھکاوٹ زیادہ ہو سکتی ہے، لیکن یہی وقت آپ کو مضبوط بھی بنائے گا۔ پہلے 4 مہینوں میں، جنوری سے لے کر اپریل تک، اگر آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ کو آپ کی محنت کا صلہ نہیں مل رہا، تو آپ نے بالکل بھی گھبرانا نہیں ہے۔ آپ نے اپنا کام چھوڑنا نہیں ہے، محنت آپ نے چھوڑنی نہیں ہے، کیونکہ اپریل کے بعد آپ کے کاموں میں بڑی تیزی آنا شروع ہو جائے گی۔ ہاں، شروع میں تھوڑی تاخیر ہو سکتی ہے، فیصلے لٹک سکتے ہیں۔ مئی کے بعد معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ جون میں ویسے بھی آپ لوگ اپنے اندر ایک زبردست طاقت محسوس کریں گے۔ اپریل کے بعد آپ لوگوں کے اندر ایک زبردست نئی طاقت بھی آئے گی، گروتھ بھی آئے گی، نئی اپارچونٹیز آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائیں گی۔ تو جتنی رکاوٹیں آپ لوگ محسوس کریں گے وہ پہلے 4 مہینوں میں ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد آپ کی زندگی ایک پیراشوٹ کی طرح کھلنا شروع ہو جائے گی اور آپ خود کو ہوا میں تیرتا ہوا محسوس کریں گے، انجوائے کرنا شروع ہو جائیں گے۔ تو سال کی شروع میں جو شروعات ہے سال کی جتنی سست ہوگی، اتنی ہی آگے چل کر اس میں تیزی بھی آ جائے گی۔ تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ جون کے بعد آپ لوگ ویسے بھی بہت کریٹیو ہو جائیں گے، نئے آئیڈیاز آپ لوگوں کو ملیں گے، نئی مارکیٹس میں آپ کی جان پہچان ہو جائے گی۔ آپ فری لانسنگ کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے جون کے بعد معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے، پروفٹ زیادہ ہوگا، انٹرنیشنلی آپ لوگوں کے تعلقات بنیں گے۔ کاروباری لوگوں کے لیے یہ وقت بہت پروڈکٹیو وقت ہوگا۔ ہاں، جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہوگا، لیکن اپریل کے بعد سے آپ لوگوں کے لیے یہ زیادہ وقت بہتر ہوگا۔ آپ کمپیٹیٹیو ایگزام دے سکتے ہیں۔ اگست سے لے کر نومبر تک کا وقت اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا وقت ہے، بہت اچھا وقت رہے گا کمپیٹیٹیو ایگزامس کے لیے، ترقی کرنے کے لیے، نئے کورسز میں ایڈمیشن لینے کے لیے، کوئی بڑے امتحانات سے گزرنے کے لیے، ریسرچ کے لیے۔ اگست سے لے کر نومبر تک کا وقت اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا وقت رہے گا۔ پیسے کے معاملات سال کے شروع میں تھوڑی کنجوسی کیجیے گا، لیکن اپریل کے بعد آپ لوگوں کی آمدن سٹیبل ہونا شروع ہو جائے گی، پیسہ آنا شروع ہو جائے گا، ڈوبی ہوئی رکی ہوئی رقمیں آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ لوگوں کے پیسوں کے حوالے سے جو پریشانی والے معاملات تھے وہ بھی اب ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور دیکھیے، وہ تمام لوگ جو دوسرے ملکوں میں رہ رہے ہیں یا کوئی آپ ڈیجیٹل مارکیٹ میں کام کرتے ہیں، تو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ آپ کو بہت فائدہ پہنچائے گی۔ تو ایسے کام آپ کو شروع کرنے چاہیے، لیکن اپریل کے بعد آپ کو کچھ بڑے کام کرنے چاہیے۔ لیکن پھر بھی جنوری سے لے کر مئی تک آپ کو بڑے رسک نہیں لینے، پیسوں کا لین دین آپ نے نہیں کرنا، بڑی رقم کا لین دین نہیں کرنا، نقصان ہو سکتا ہے، پیسہ ڈوب سکتا ہے، کوئی پیسہ چرا کے بھاگ سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے محتاط رہنا ہے۔ جون کے بعد ویسے بھی فیملی کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے، فیملی کے ساتھ آپ کا اچھا وقت گزرے گا۔ میاں بیوی کے درمیان اگر دوری تھی تو وہ دوریاں بھی ختم ہوں گی، آپ کو اکٹھے ٹائم گزارنے کا موقع بھی ملے گا۔ فیملی کے ساتھ آپ کی اٹھک بیٹھک زیادہ ہو جائے گی، تقریبات میں جائیں گے، خوشی کے لمحات آئیں گے، سسرال کے ساتھ تعلقات آپ لوگوں کے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ تمام لوگ جن کے جنوری سے لے کر مارچ تک وقت سٹریس میں گزرے گا، ان کے لیے یہ وقت آگے چل کر اپریل سے لے کر جون اور جون کے بعد کا وقت ایک بہت اچھا وقت رہے گا۔ انڈرسٹینڈنگ بھی بڑھے گی، رشتے بھی بہتر ہوں گے، نیند بھی بہتر ہوگی، سٹریس بھی ختم ہوگا۔ تو آگے چل کر معاملات آپ لوگوں کے انشاءاللہ بہت اچھے ہونے والے ہیں۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگی میں آسانیاں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کو بڑی کامیابیاں دے، بہت خوش رہیں، صحت والی زندگی گزارے اور خوشیاں تقسیم کرنے کی اللہ آپ کو توفیق دے۔ تو اوورآل یہ جو ٹائم ہے آپ لوگوں کے لیے ایک زندگی بدلنے والا ٹائم رہے گا، کچھ بڑے فیصلے کرنے کا ٹائم رہے گا۔ تو اسٹرالوجیکل ریڈنگز دینے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بتایا جائے کہ آپ کی زندگی میں جو اچھے پوائنٹس کہاں پر ہیں۔ اب یہ سیاروں کی انرجیز ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت پروڈکٹیو ہیں۔ تو اس عرصے میں اگر آپ لوگ درست فیصلے کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو کم وقت میں زیادہ پیسہ کمانے کا موقع ملے گا، بلکہ زندگی بدلنے کا موقع ملے گا۔ اور ہاں، اگر آپ اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں،
اپنے آنے والے سالوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کو کون سا کام کب کس وقت کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔